السلام علیکم. یہ جو آپ کا سموک ایئر ڈراپس ہے نا جو میں نے لنک گروپ میں شیئر کیا ہے اس پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح انٹرفیس آ جائے گا. آپ نے نیچے سٹارٹ لکھنا ہے, سٹارٹ پہ کلک کرنا ہے تو یہ سٹارٹ ہو جائے گا اور اس طرح کا آپ کو کیپٹن نظر آئے گا. یہ جو ہے 52, 51, 7 ہر کسی کا مختلف ہوتا ہے. یہ نمبر لکھیں گے آپ, نیچے آپ کا یہ پروڈکٹ کیپٹ آ جائے گا. اس کے بعد آپ کو یہ انٹرفیس شو ہوگا. یہاں پہ آپ لوگوں نے سبمٹ ڈیٹیل کرنا ہے, پھر آپ نے ان کا ٹیلی گرام کا چینل جوائن کرنا ہے, اس کے بعد ڈن پہ کلک کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے اپنے ٹویٹر سے یہ لنک فالو کر کے ان کا ایکس والا اس پوسٹ کو آپ نے جہاں لکھا ہوا ہے پوسٹ کو آپ نے لائک ری ٹویٹ کرنا ہے اور اپنا یہاں نیچے یوزر نیم لکھنا ہے, ایٹ دی ریٹ لگا کے آگے یوزر نیم ڈالنا ہے ایکس کا. پھر آپ نے یہاں پہ سلونا کا ویلٹ ایڈریس ڈالنا ہے, وہ فینٹم ویلٹ اوپن کر کے وہاں پہ سلونا کو اوپن کرنا ہے, پھر رسیو پہ کلک کر کے کاپی کر کے وہ ایڈریس ادھر پٹ کر دینا ہے, پھر آپ کا اکاؤنٹ کریٹ ہو جائے گا. پھر یہاں دیکھیں نیچے یہ جو یو آر ایف پر ریفرل لنک ہے, یہاں سے آپ نے لنک کاپی کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے. جتنے زیادہ آپ ریفر بنیں گے اتنے زیادہ کوئن جمع ہو جائیں گے. تو یہ دیکھیں یہ 5 اگست کو یہ ختم ہو جائے گا اور 7 کو اس کی لانچنگ ہے. تو آپ جتنا جلدی زیادہ ہو سکے اپنے ریفر بنائیں. شکریہ.